ज़ोहर की अज़ान हुई तो जल्दी से वज़ू करने जा बैठा। नमाज पढ़ी और फिर एक वसी दालान में आन बैठा। बड़ी ठंडक थी और उस ठंडक में बड़ी राहत थी। लोग आस पास से गुजर रहे थे, जगह जगह खड़े थे, फिर कुछ कदम मेरे करीब रुक गए। बहुत से लोग थे और इस तरह रुके थे मेरे करीब के मुझे हैरानी हुई। तब एक नरम आवाज़ ने मुझे पुकारा, मसूद। दिल को झटका सा लगा, उछलकर हलक में आ गया दिल। गर्दन उठाई, फटी फटी आंखों से आवाज़ देने वाले को देखा और पहचान लिया। वो रेहाना बेगम थी। घबरा कर उठ खड़ा हुआ, बदन पर लर्जिश तारी हो गई। कुर्बो जवार में खड़े लोगों को देखा। आप मेरे मुंह से लरजती हुई आवाज़ उभरी, ये क्या हाल बना रखा है मसूद? ये चेहरे को क्या हो गया? ये निशानात कैसे हैं? रेहाना बेगम ने दिल सोजी से कहा। अम्मी, अब्बू, शमसा, मामू, मेरी रूंधी हुई आवाज़ उभरी। यहाँ तुम्हारे साथ और कौन है? रेहाना बेगम ने पूछा। अकेला हूँ, आओ चलें। रेहाना बेगम ने मेरा हाथ पकड़ लिया। कहाँ? चलो जहाँ हम जा रहे हैं। फतेहपुर सेकरी आए थे, फातिहा पढ़नी थी, पढ़ ली, अब आगे चल रहे हैं। आ जाओ, कोई बेकार बात मत करना। उनकी गिरफ्त मेरी कलाई पर सख्त थी। मैं उनके साथ चल पड़ा। एक बार फिर मैंने पूछा, मेरे माँ बाप का कोई पता चला? अफसोस, अभी तक कुछ नहीं। वो मुझे आगे की तरफ ले आए, जहाँ कारें और लारियाँ खड़ी हुई थीं। एक बड़ी सी कीमती वैगन में सब बैठ गए। रेहाना बेगम ने मुझे अपने पास उठाया था। ड्राइवर ने वैगन स्टार्ट करके वापस मोड़ दी और वो बुलंदी से नीचे उतरने लगी। नीचे मैंने सुंदरलाल को बैलगाड़ी लिए खड़े हुए देखा तो बेख्तियार कहा, ज़रा 1 मिनट के लिए गाड़ी रुकवा दें। रेहाना बेगम ने ड्राइवर को हुक्म दिया और ड्राइवर ने वैगन रोक दी। नीचे उतरकर मैं सुंदरलाल के पास पहुंच गया। सुंदरलाल, मुझे कुछ लोग मिल गए हैं, मेरे रिश्तेदार हैं, उन्हीं के साथ जा रहा हूँ। इमाम दीन चचा से कह देना, मौका मिला तो दोबारा ज़रूर आऊँगा। ठीक है भैया, सलाम। उन्हें मेरा सलाम कह देना, उसने कहा और मैं दोबारा वैगन में जा बैठा। वो सब खामोश थे, मुझे अजीब सी नज़रों से देख रहे थे। मैं उनका अंदाज समझ नहीं पा रहा था। वैगन आगे बढ़ गई। आपने चची जान बिला वजह मुझे अपने साथ ले लिया है। सब लोग मेरी वजह से परेशान हो जाएंगे। और मैंने एक एक का चेहरा देखा। अम्मी ये बताना चाहते हैं कि हमारा इनसे कोई रिश्ता नहीं है, नादिया बोली, और ये सब कुछ रस्मी है। अगर तुम्हारे जहन में ये ख्याल है मसूद मियाँ, तो इसे निकाल दो। रिश्ते सिर्फ खून के नहीं होते। तुमसे कितना लगाव है इसका बिलाखिर तुम्हें अंदाज़ा हो ही जाएगा। रेहाना बेगम ने कहा तो मैं ठंडी सांस लेकर खामोश हो गया। रेहाना बेगम बोली कि आगरे में हम बैरिस्टर जलाल गाजी के यहाँ ठहरे हुए हैं। मुझे वहाँ थोड़ा सा झूठ बोलना होगा, जिसके लिए मुझे मुआफ़ कर देना। मेरे साथ सभी लोग रेहाना बेगम का चेहरा देखने लगे। रेहाना बेगम ने कहा कि तुम्हारा नाम इरशाद है और तुम सरफराज के भाई हो। बहुत अरसा कबल घर से निकल गए थे, अब अचानक मिले हो और हम तुम्हें ज़बरदस्ती साथ ले आए हैं। अरे खुदा की कसम चची जान, क्या बात सूझी है, क्या दिमाग पाया है आपने? इस तरह मेरा इनके हमशक्ल होने का जवाज़ भी पैदा हो गया और बाकी मसले भी हल हो गए। भाई जिंदाबाद, कमाल है, वाकई कमाल है, सरफराज ने उचकते हुए कहा। अजीब हैं आप लोग, क्यों मुझ जंजाल को गले लगा रहे हैं? मैं मुसीबतों की जड़ हूँ, मैं किसी के लिए फ़ायदा मंद नहीं हूँ। मुझसे हमदर्दी करने वालों को सिर्फ नुकसान पहुँच सकता है। मैंने आंसू भरी आवाज़ में कहा, हम इन फजूलियात के कायल नहीं हैं मसूद मियाँ, अल्लाह पर भरोसा रखते हैं, वो भी कामिल। तकदीर में जो कुछ होता है वो ज़रूर पूरा होकर रहता है। अगर हम पर कोई मुसीबत आनी है तो ज़रूर आएगी, तुम्हारे ज़रिए ना सही, किसी और ज़रिए से सही, ये हमारा ईमान है। रेहाना बेगम ने कहा, आप समझते क्यों नहीं हैं? मैं उलझ गया। मैंने उलझ कर कहा, आप समझते क्यों नहीं? वाकई तुम ये इजहार कर रहे हो कि तुम हमें किसी हैसियत से कबूल नहीं कर सकते? ये बात नहीं है, खुदा की कसम ये बात नहीं है। मुझ पर ये वक्त आन पड़ा है कि कांटे भी दामत से उलझ जाएं तो उन पर भी प्यार आने लगे। ये सोच कर के किसी ने रोका तो सही। मैंने उसी अंदाज में कहा, हमें कांटों की भी हैसियत हासिल नहीं है क्या? अब रेहाना बेगम की आवाज़ भी रूंध गई थी।
ओ यार छोटे भाई, बोलने पर मजबूर हूँ, क्यों खामखा ट्रेजेडी क्रिएट कर रहे हो? खामोश बैठ जाओ। जब हम पर तुम्हारी वजह से मुसीबतें पड़ेंगी तो बाद में तो हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, ठीक है? हम खुद ही सारे रिश्ते ख़त्म कर देंगे। ठीक है, आपकी मर्जी, बाद में मुझे बुरा मत कहिएगा। बस। शाकिर भी चुप ना बैठा और मैं मुस्कुराने लगा। फिर मैंने कहा, आगरा आए हुए 5 दिन। फिर मैंने कहा, आप लोग यहाँ कब पहुँचे? आगरा आए हुए 5 दिन हो गए। इससे पहले क्लियर शरीफ गए थे, साबिर क्लेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर फातिहा खानी करने। चंद बुजुर्गाने दीन के मज़ारात की ज़ियारत को निकले थे, कई और जगह जाना है। तुम यकीन करो मसूद, हमने तमाम कोशिशें कर ली तुम्हारे वालिदैन को तलाश करने की। बेचारे इम्तियाज़ आलम शाह साहब ने तो बाकायदा शहर शहर की पुलिस से भी मदद ली, मगर वो किसी गुमनाम जगह जा बसे हैं, कहीं मिलकर ही नहीं दिए। मेरे जैसे बदनसीब बेटे के वालिदैन हैं वो। गुमनामी की ज़िंदगी बसर न करेंगे तो और क्या करेंगे? खुदा तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा बेटे। हालांकि इम्तियाज़ आलम शाह साहब तुम्हारे फरार से खुद भी काफ़ी परेशान रहे, लेकिन उन्हें तुमसे हमदर्दी भी है। उन्होंने तुम्हारे बारे में ज़ाती तौर पर भी काफ़ी छानबीन की और बहुत कुछ मालूम करने में कामयाब हो गए। तुम्हारे ख़ानदानी हालात, तुम्हारे ख़ानदान की शराफत, वो हालात जिनका ये ख़ानदान शिकार हुआ, तुम शिकार हुए। उनका ज़ाती ख्याल था कि ये एक अनोखी कहानी है जो समझ में नहीं आती। तुम्हारे अहले मोहल्ला ने वो तमाम हालात बताए जिन्होंने तुम्हारी हस्ती बस्ती दुनिया उजाड़ दी। कानून के तकाजे अपनी जगह, उन्हें इंसानी बुनियादों पर तुमसे आज भी हमदर्दी है। उन्हें मेरे फरार के बारे में मालूम हो गया था? मैंने पूछा। हाँ, और शायद तुम यकीन ना करो कि वो आज भी तुम्हारे वालिदैन को तलाश कर रहे हैं। बहुत मुतासिर हुए हैं तुम्हारे हालात से वो। पुरअसरार अलूम जानने वाले लोगों से भी राब्ते किए उन्होंने। आप लोगों को मेरी बेगुनाही पर यकीन है? मैंने सिसक कर कहा। खुदा की कसम, पूरा पूरा। हमने यहाँ दूर से तुम्हारी एक झलक देखी थी। नादिया ने तुम्हें पहचान लिया और सबको मुतवज्जो किया। हमें तुम्हारी तलाश हमेशा ही रही। आप लोग ज़मीन पर बसने वाले फरिश्ते हैं, इसके अलावा मैं और क्या कहूँ? मैंने आहिस्ता से कहा। नहीं, ये बात नहीं है, बल्कि एक मासूम और नेक सीरत इंसान से मोहब्बत की सादत हासिल कर रहे हैं हम। तुम्हारी वजह से हमारा उजड़ा दयार बस गया है। सरफराज और फरीहा की ज़िंदगी पर बहार आ गई है, वरना एक माँ के लिए गमज़दा बेटी से बड़ा दुख और क्या हो सकता था। और फिर तुमने वो किया जो बस फरिश्ते ही कर सकते हैं। तुम इनकार करते रहे कि तुम सरफराज नहीं हो, और हम इसरार करते रहे। हमने तुम्हें हर तरह मजबूर किया, मगर तुमने हमारी गलत फहमी से कोई फ़ायदा ना उठाया और ना कुछ किया, वरना क्या कुछ नहीं हो सकता था। तुमने जिस बुरे वक्त को इंसानियत के नाम पर कबूल किया, वो बड़े दिल गुर्दे का काम था। कतई नहीं छोटे भाई, वरना हम तो तबाह हो चुके होते। छोटे भाई, वरना हम तो तबाह हो चुके होते। सरफराज ने गर्दन पर हाथ फेरते हुए कहा। तुम्हारा छोटा भाई कहाँ है? खुदा के फजल से मैं मर चला गया, मैंने बताया। तुमने भी ऐसा ही क्यों ना किया? तुम भी चले जाते, रेहाना बेगम ने कहा, और मैंने गर्दन झुका ली। फिर आहिस्ता से बोला, अम्मी हैं, अब्बू हैं, शमसा है, शायद कभी उनसे मुलाकात हो जाए। रेहाना बेगम रो पड़ी, नादिया और फरिया भी रोने लगी। शाकिर और सरफराज खामोश थे। मेरी आंखों से भी आंसू गिरते रहे। फिर आगरा आ गया। बैरिस्टर जलाल गाजी की रिहाइश गाह बड़ी खूबसूरत थी, और वो खुद भी बड़े करोफर के इंसान थे। गरजदार आवाज़, खान बहादुर स्टाइल की मूछें। मुझसे मिले वही कहानी उन्हें सुनाई गई थी जो रास्ते में तय की गई थी। घर से क्यों भागे हैं? पढ़ने में दिल नहीं लगता था क्या? उन्होंने इतनी कड़कदार आवाज़ में पूछा कि मैं घबरा गया। शुरू से ही पीरी मुरीदी के चक्कर में फंस गए थे साहबजादे। सरफराज जल्दी से बोला, पीर बन गए हैं पीर। मार्फत मिल गई होगी। गंडे, तावीज़ और वो पड़े हुए पानी की बोतलों का कारोबार शुरू हो गया होगा। हो गया? किस भाव बेचते हो ये सब कुछ हैं? बैरिस्टर साहब बहुत टेढ़े थे। अभी कहाँ जनाब, अभी तो मुब्तदी हूँ, मैंने कहा। अजीज़ी, दीन का मुतालिया करो, अलिफ बे की शुद्ध बुद्ध सीखो। दीन में रहबानियत की कोई गुंजाइश नहीं। दीन दुनिया एक साथ गुजारने की तलकीन की गई है। साधु बनकर जंगलों में फिरना इस्लाम का शेवा नहीं, समझे?
دنیا کو نبھاؤ اور دیندار رہو، یہ تعلیم ہے اسلام کی۔ جذب کی منزل تو بہت دور کی بات ہوتی ہے، بہت دیر کی بات ہوتی ہے۔ یہ نشان کیسے پڑ گئے چہرے اور بدن پر؟ جی وہ قاسم میاں، جاؤ حکیم جبار حسین کو بلا لاؤ، بچے کو دکھانا ہے۔ غضب خدا کا تباہ کر لیا اپنے آپ کو، الٹے سیدھے چلے کر کے تمام صحت خراب کر لی۔ اما قاسم میاں منہ دیکھ رہے ہو؟ جی جاتا ہوں۔ قاسم میاں ایک عمر رسیدہ ملازم تھے۔ یہ حکیم جبار حسین؟ ریحانہ بیگم نے پوچھا۔ حکیم ہے بھابھی صاحبہ، کلائی میں ڈور باندھ کر بیٹھ جائیں پردے کے پیچھے، 5 پشتوں کی بیماریاں بتا دیں گے، روایتیں زندہ کیے ہوئے ہیں۔ 1 روپیہ لیتا ہے مرض تشخیص کرنے کا، اس کے بعد شفا ہونے تک کچھ نہیں لیتے۔ دوائیں بازار سے منگواتے ہیں، صبح کو بازار سے 1 کلو گیہوں خرید کر لاتے ہیں، اہلیہ چکی میں پیستی ہے تب روٹی پکتی ہے۔ زر و جواہر کے انبار سامنے ڈال دو تو ہنس دیں گے اور بے نیازی سے چلے جائیں گے۔ سبحان اللہ، یہ قیام کائنات کے امین ہیں، ریحانہ بیگم بولی۔ سفید داڑھی، دبلے پتلے بدن والے حکیم جبار حسین نے مجھے دیکھا، نگاہیں جھکی ہوئی تھیں، ایک بار بھی نظر نہ اٹھائی۔ کچھ دیر کے بعد بولے، گلاب کے تازہ پھول مل جائیں گے؟ کیوں نہیں، کتنے چاہیے؟ بیرسٹر صاحب بولے، بس 1 روزانہ درکار ہوگا۔ حکیم صاحب نے جواب دیا۔ قاسم میاں فوراً ہی پھول توڑ لائے تھے۔ حکیم صاحب نے پتیاں الگ کیں اور ان کے نیچے کا حصہ میرے منہ میں رکھ دیا۔ ہر صبح 1 پھول کا 1 حصہ چبا لیا کیجیے، ہر صبح 1 پھول کا یہ حصہ چبا لیا کیجیے، رب العالمین شفا عطا کرے گا۔ بس، بیرسٹر صاحب بولے اور حکیم صاحب نے نظریں اٹھا کر انہیں دیکھا۔ آپ اسے بس کہہ رہے ہیں؟ ذرا 1 پھول تخلیق فرما دیجیے۔ اوہ، بیرسٹر صاحب لرز گئے، میں بھی ہکا بکا رہ گیا تھا۔ حکیم صاحب اٹھ کھڑے ہوئے اور سلام کر کے باہر نکل گئے۔ سب اس جملے کے زیر سحر آ گئے تھے۔ کوئی ہے جو کسی ٹہنی پر گلاب کا 1 پھول اگا دے؟ میں بھی اسی سوچ میں گم تھا۔ کافی دیر کے بعد بیرسٹر صاحب بولے، سنا آپ لوگوں نے، ایسے ہی جملے تو خود سے بیگانہ کر دیتے ہیں، مگر دنیا ضروری ہے۔ حکیم صاحب ولی معلوم ہوتے ہیں، ان کے سامنے نہ کہہ دیں، بے لگام آدمی ہے، جو منہ میں آئے گا کہہ دیں گے۔ میرا بڑا لحاظ کرتے ہیں، مگر یہ جملہ برداشت نہیں کریں گے، ہو چکی ہے ایک بار۔ بیرسٹر صاحب بے حد عظیم انسان تھے، مجھے اس گھر میں بڑی محبت دی گئی۔ سرفراز نے مجھے کئی لباس دیے، نادیہ نے میرے لیے سوٹ کیس تیار کیا، سب بڑے پیار سے پیش آ رہے تھے۔ فریحہ کی آنکھوں میں محبت تھی اور میں زندگی کی یہ دھوپ چھاؤں دیکھ رہا تھا۔ میں نے کیا ہی کیا تھا ان لوگوں کے لیے، تقدیر کے پھیر میں تھا، مسلسل صعوبتوں سے بدحواس ہو رہا تھا، ورنہ شاید بہک جاتا، جو مل رہا تھا اسے حاصل کر لیتا، خواہ انجام کچھ بھی ہوتا۔ بدحواسی نیکی سی بن گئی تھی، کیا کچھ نہیں تھا۔ صبح کو دروازے پہ دستک ہوئی تو جاگ گیا، باہر آیا تو بیرسٹر صاحب گلاب کا پھول ہاتھ میں لیے کھڑے تھے۔ صبح خیزی بہت سی بیماریوں کا علاج ہے اور بے تکلف میزبان بلائے جان۔ ہم نے سوچا علاج میں غفلت نہ ہو، چلو یہ دوا کھا لو، اس کے بعد چاہو تو سو جاؤ، ورنہ ہمارے ساتھ چہل قدمی کرو۔ نہایت احترام سے پھول لیا، حکیم صاحب کی ہدایت کے مطابق اس کا وہ حصہ کھایا جہاں سے پتیاں اگتی ہیں۔ بیرسٹر صاحب کے ساتھ چہل قدمی کرتا رہا، بہت سی باتیں ہوئیں، بڑی احتیاط برتنی پڑی۔ اتنے اچھے انسان سے مسلسل جھوٹ بولنا پڑ رہا تھا، مگر اس میں کسی کی عزت چھپی ہوئی تھی۔ 5 دن خواب کے سے عالم میں گزر گئے تھے اور وہ سب کچھ ملا تھا جو قصہ پارینہ بن گیا تھا۔ پیار، محبتیں، توجہ، ہر ایک دل جوئی کرتا تھا۔ ان 5 دنوں میں صبح کا پھول بیرسٹر صاحب نے ہی پیش کیا تھا۔ 5ویں دن رخت سفر بن گیا، جے پور جا رہے تھے، وہاں سے اجمیر شریف جانا تھا۔ بیرسٹر صاحب کے پورے خاندان نے اسٹیشن پر رخصت کیا تھا۔ یادوں کا، احسانات کا ایک بوجھ تھا، ایک انبار تھا، کسی نے کمی نہیں کی تھی۔ سندر لال نے بہت محبت دی تھی، چچا امام دین نے بھی، اور پھر یہ لوگ جے پور سے اجمیر شریف چلیں گے۔ دربار خواجہ میں حاضری دے کر دہلی کا سفر کیا جائے گا۔ سلطان دہلی خواجہ نظام الدین اولیاء اور ان کے چہیتے امیر خسرو کے مزار پر حاضری دے کر گھر واپس چلیں گے۔ اس لیے بتا رہی ہوں کہ تم یہ نہ سوچو کہ تمہیں کچھ بتایا نہیں جاتا۔ ریحانہ بیگم نے کہا۔ میرے چہرے پر تاثرات میں تبدیلی پیدا ہوئی تو نادیہ بول پڑی، اب یہ کہیں گے کہ ان پر بڑے احسانات ہو رہے ہیں۔
نہیں، میں یہ نہیں کہوں گا نادیہ صاحبہ، میرے الفاظ مجھے ہی شرمسار کر دیتے ہیں، خدا کا شکر ہے۔ ویسے امی آپ ان کے یہ نشانات دیکھ رہی ہیں؟ نادیہ بولی۔ ٹوکتے نہیں بیٹی، اللہ کا کرم ہے۔ ان تمام پاک بزرگوں کے مزارات پر فاتحہ خوانی کرنے کے بعد ان کے وسیلے سے اللہ سے دعا مانگنا مسعود میاں کہ تمہاری مشکل ٹلے، اللہ تمہیں کالے جادو کے اثر سے نکالے، تمہارے والدین بہن بھائی کو ہر آفت سے محفوظ رکھے اور تمہیں ان سے ملائے۔ ہم سب بھی تمہارے لیے یہ دعا کریں گے۔ ریحانہ بیگم نے کہا، آپ کو یہ علم ہے چچی جان؟ کیا آپ نے کالے جادو کا تذکرہ کیا ہے؟ اس سے تم یہ اندازہ لگا لو کہ ہم نے تمہیں کتنا یاد کیا ہے۔ خدا خوش رکھے امتیاز عالم شاہ کو، انہوں نے تو تمہارے لیے بڑی جاں فشانی کی ہے، اتنے بڑے افسر رہے ہیں، کہتے تھے زندگی میں کبھی ایسے واقعات سے سابقہ نہیں پڑا، لیکن مسعود کے بارے میں جتنی تفتیش کی ہے اس نے دماغ ہلا کر رکھ دیا ہے۔ نہ جانے کس کس سے ملے ہیں، اس سلسلے میں تصدیق کرتے پھرے ہیں کہ کالا جادو کیا ہوتا ہے۔ آخر میں تصحیح کرتے ہوئے کہا، ارواح خبیثہ کا وجود ثابت ہے اور علوم خبیثہ کا وجود ملتا ہے۔ اس شخص کے بارے میں جتنی چھان بین کی اس سے یہی اندازہ ہوا کہ وہ ایک جال میں جکڑا گیا ہے اور جو کچھ اس سے منسوب ہے اس میں اس کا اپنا عمل شامل نہیں ہے۔ ایک بار قسمیں کھاتے ہوئے بولے کہ اگر تم ان کے ہاتھ آ جاؤ تو وہ تمہیں گرفتار نہیں کریں گے اور زندگی میں پہلی بار قانون سے انحراف کریں گے۔ انہوں نے بارہا خلوص دل سے تمہارے لیے دعائیں کی ہیں۔ ایسی باتوں پر دل رونے کو چاہتا تھا مگر اب خود کو سنبھالنا سیکھ لیا تھا، خاموش ہو گیا۔ پتھروں کی زمین شروع ہو گئی۔ سنگلاخ پہاڑوں میں رانا سانگا سے لے کر چنبل کے ڈاکوؤں تک کی کہانیاں جھانک رہی تھی۔ مان سنگھ، ہری چند ہاڑا، بھوپت اور پھولن دیوی بھاگتے دوڑتے نظر آ رہے تھے۔ پھر جے پور آ گیا۔ راجاؤں کے شہر کی شان ہی نرالی تھی۔ ان لوگوں نے جو اعتماد دیا تھا اس نے زندگی سے دلچسپی پیدا کر دی تھی۔ یہاں ایک دن قیام کیا، پھر چھوٹی ریلوے لائن کے ذریعے سفر کر کے دریائے فیض پہنچ گئے۔ خواجہ کا اجمیر صدیوں کی داستانوں کو سمیٹے نگاہوں کے سامنے تھا۔ تارا گڑھ کی بلندیاں اور اس کی پستیوں میں خواجہ کے عقیدت مند ایک الگ ہی دنیا آباد کیے ہوئے تھے۔ ہم بھی خواجہ کے گداؤں میں شامل ہو گئے اور فیض کے سمندر سے آب حیات پینے لگے۔ رات ہو گئی، سنگلاخ زمین پر خیمہ زنی کی گئی تھی۔ میرا خیمہ الگ تھا، قریب ہی دوسرے خیمے بھی تھے۔ زمین پر لیٹے لیٹے دل میں ایک خیال آیا، حالات بہتری کی طرف رخ کر رہے ہیں۔ پچھلے کچھ دنوں سے دل کو کوئی نیا دھکا نہیں لگا تھا بلکہ بھوریا چرن کا گندا علم شکست کھا رہا تھا۔ اس کا سلسلہ ہسپتال سے شروع ہوا تھا۔ ہسپتال سے، ہاں، وہاں سے میں نے روشنی دیکھی تھی، بابا جلال شاہ کے مزار اقدس کی روشنی۔ ہاں، اس سے پہلے بھی بزرگ سلیم بیگ نے مجھے نماز کی تلقین کی تھی اور میں نے نماز پڑھی تھی۔ وہی وقت تو تھا جب میری تاریک آنکھوں نے روشنی دیکھی تھی۔ نماز نے میرے وجود کے اندھیروں کو نور بخشا تھا۔ یقیناً یہی نور میری نجات کی بہاریں واپس لا رہا تھا۔ کوڑھ کے مرض سے نجات ملی تھی، اس اذیت ناک بھوک سے نجات ملی تھی، اور پھر اس وقت سے مسلسل بھوریا چرن ناکام ہو رہا تھا۔ اس کے بیر میرا راستہ نہ روک سکے تھے۔ امام دین کے یہاں مجھے ناپاک دودھ پلانے میں ناکام رہا۔ پھر یہ لوگ ملے تھے اور اس کے بعد میری ان آنکھوں نے مزار خواجہ کا دیدار کیا تھا۔ کچھ سنوائی ہوئی ہے کیا؟ دل کچھ اس طرح خوشی سے بے قابو آ کے خیمے سے باہر نکل آیا۔ رات بکھری ہوئی تھی، بہت دور مزار مقدس روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ قوالیوں کی تانیں ابھر رہی تھیں اور کچھ فاصلے پر کوئی شے متحرک تھی۔ غاؤں غاؤں کی ایک آواز سی ابھر رہی تھی۔ فضا میں ایک عجیب سی بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ میرے بدن میں سنسنی سی پھیل گئی، سردی سی لگنے لگی۔ کیا ہے؟ دل میں نہ جانے کیسے کیسے خیالات آنے لگے۔ بھوریا چرن کے خوف سے خود کو آزاد نہیں کر سکا تھا، مگر اس ناپاک سادھو کی کیا مجال کے اس پاک جگہ پر قدم رکھے۔ یہ کچھ اور ہے، مگر کیا؟ دل میں شدید تجسس جاگ اٹھا۔ وہ بدبو جو فضا میں پھیلی ہوئی تھی اب سمجھ میں آنے لگی تھی۔ یہ سڑے گلے پھلوں کی بدبو تھی۔ دن میں اس جگہ پھل فروش ٹھیلے لگائے ہوئے تھے، گلے ہوئے پھل وہ یہیں پھینک گئے تھے، یہ بو انہی میں سے اٹھ رہی تھی۔ اور وہ متحرک شے ممکن ہے کوئی چوپایا ہو جو اس وقت پھل کھا رہا ہو۔ اپنے ذہن میں یہ معمہ اس طرح حل کر لیا۔ ممکن تھا اس طرف سے لاپرواہ ہو جاتا،
لیکن ذہن تحقیق کا عادی ہو گیا تھا۔ سوچا کہ قریب جا کر دیکھوں اور قدم آگے بڑھ گئے۔ میرے خیال کی تصدیق ہو گئی، بو پھلوں کے اسی ڈھیر سے ہی آ رہی تھی، مگر وہاں کوئی چوپایا نہیں تھا، بلکہ وہ کوئی انسان تھا جو یہ گلے سڑے پھل کھا رہا تھا۔ شاید کوئی بھوکا فقیر تھا، ممکن ہے خواجہ کے لنگر سے محروم رہ گیا ہو۔ قریب جا کر اسے دیکھا تو اس کے بدن پر چیتھڑے جھول رہے تھے، بال اور داڑھی مٹی سے اٹے ہوئے تھے، چہرہ عجیب سا تھا، بڑے انہماک سے پھل کھا رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس نے پاس رکھی ہوئی چھڑی اٹھائی اور اسے بلند کر کے بولا، ہوش ہوش، بھاگ بھاگ۔ میں ٹھٹک کر رہ گیا، کوئی مجذوب تھا۔ خواجہ کے مقدس مزار کے احاطے میں نے بے شمار قلندر، ملنگ اور مجذوب دیکھے تھے جو ہو حق کے نعرے لگاتے رہتے تھے۔ انہی میں سے کوئی تھا۔ دلچسپی پیدا ہو گئی، دل خوش تھا، دل لگی سوجی۔ میں اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گیا۔ بھاگ بھاگ، گندگی کرے گا۔ مجذوب نے پھر لکڑی اٹھا کر کہا، میں بھی پھل کھانا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا، چھونا مت ورنہ لکڑی سے ماروں گا، مجھے بھی کچھ پھل دے دو۔ میں نے عاجزی سے